نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. सूरह जिन मक्की सूरत है और सूरह जिन भी क्या है 29वें पारे का थीम क्या है दावत इलल्लाह। और दावत इलल्लाह में हमने पीछे सूरह में सूरह नूह में देखे कि नूह अलैहिस्सलाम का क्या तरीक़ेकार था, उनका मेथोडोलॉजी क्या था दावत देने का, ठीक है? अब इस सूरह में हम देखेंगे जिन ने भी ये काम किया है। जिन ने भी जब कुरान सुना हुँ, तो वो भी अपने कौम के पास गए, ठीक है? और पूरी तकरीर की। तो यहाँ भी और उससे मज़ीद दूसरी जगह उन्होंने जब कुरान सुना, तो उनका क्या रिएक्शन था और उन्होंने क्या किया, इसके ताल्लुक से हम देखेंगे, ठीक है? और इसके भी 28 आयत हैं और ये सूरत भी पूरे एक ही मरकज़ इसका एक ही मरकज़ी मज़मून है, वो है जिन, ठीक है? और जिन्नात का जो वजूद है और उनका जो तर्ज़ अमल है या फिर उनसे हासिल होने वाले असबाब, इसके ताल्लुक से हम इस सूरे में देखेंगे, ठीक है? जिन का जो लफ्ज़ है, वो किससे है? जिन की स्पेलिंग जीम, नून, नून, जनन, ठीक है? और जिन के माने क्या होते हैं? जन्ना के माने होते हैं छुप जाना, ठीक है? टू कंसील समथिंग यानी वो चीज़ जो इंसान के हवासे ख़म्सा क्या होते हैं? जो उसके सेंसेस हैं, 5 सेंसेस सुनना, हुँ, सूँघना, ठीक है? चखना, छूना, देखना, ये तमाम जो है ना हवासे ख़म्सा तो इनसे पोशीदा है, ठीक है? यानी गायब में, छुपी हुई चीज़ें। तो वो क्या है? जिन, जीम, नून, नून, छुप जाना। राइट। माँ के पेट में जो बच्चा होता है ना, उसको कहा जाता है जनीन, फीटस जो होता है, जनीन कहते हैं, क्योंकि वो भी छुपा हुआ होता है, राइट? रात के अंधेरे के लिए भी कुरान में ये वर्ड आता है, फलम्मा जन्ना अलैहिल लैल, जब उस पर रात छा गई, ठीक है? तो ये इस बात की दलील है कि जिन का ताल्लुक क्या है? पर्दा, अंधेरा और पोशीदगी से है, ठीक है? जिन का वाहिद आता है जिन्नी, जैसे रूम का वाहिद होता है रूमी, ठीक है? और जिन्नात का जो बाप था, ठीक है? अबुल जिन जो था, वो कौन था? इब्लीस, ठीक है? जैसे इंसानों के बाप कौन है? आदम अलैहिस्सलाम। और अ, यहाँ पर एक बात हमेशा याद रखना है कि जिन्नात के वजूद का इनकार नहीं किया जा सकता, ठीक है? ये एक मखलूक है अल्लाह ताला ही की और इनका वजूद है, ठीक है? इंसानों की तरह ये भी मुकल्लफ है, हुँ? इनको भी महदूद इख्तियार दिया गया है। इनमें भी ईमान वाले हैं, हुँ? काफ़िर हैं और नेक हैं और बद भी हैं, हैं? तो इनका इनकार नहीं किया जा सकता, ये भी अल्लाह की मखलूक है, ठीक है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत सिर्फ़ इंसानों के लिए नहीं बल्कि जिन्नात के लिए भी थी, राइट? क्योंकि क्या आता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, तो आलमीन में जिन्नात भी शामिल हैं, ठीक है? और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात के मुतालिबे पर उनको कुरान सुनाया था, ठीक है? तो जिन्नात की बहुत सारे अक़साम हैं, हुँ? जैसे एक जिन होता है आमिर, हुँ? जो आम जिन है, ठीक है? क्या है? आमिर, आइन से, जो घरों में रहते हैं, ठीक? और कुछ जिन होते हैं अरवाह, जो बच्चों से ज़्यादा इंटरैक्ट करते हैं, राइट? बच्चों में भी होती है शरारतें वगैरह, तो उनके नाम क्या है? अरवाह। एक जिन है शैतान, जो बहुत ज़्यादा शरीर है, राइट? एक है मारिद, सरकश, ताकतवर और एक जिन जिसका कुरान में ज़िक्र आता है ना इफ़रीत, कौन-सा जिन था वो? बहुत ज़्यादा ताकतवर, कवी, राइट? हैकल एकदम। तो ये भी जिन्नात की क्या है? अक़साम है। सबसे बड़ा जो शैतान है, जिन है, वो कौन है? इब्लीस, ठीक है? उसके मातहत फिर और लश्कर है, ठीक है? कोई वज़ू में वसवसा डालते हैं, कोई नमाज़ में वसवसा डालते हैं, राइट? कोई और तरीकों से इंसान को बहकाते हैं, ठीक है? तो लिहाज़ा जिन्नात का इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि कुरान में भी इसका ज़िक्र आता है। अगर कोई जिन्नात का इनकार करता है, तो वो कुरान के एक हिस्से का कुफ़्र करता है, राइट? तो हाँ, ये दुरुस्त है कि हमको जिन्नात पर फ़रिश्तों के जैसा ईमान लाने का हुक्म नहीं है। हुँ? लेकिन चूँकि कुरान में इनका ज़िक्र आता है, इसलिए इनके वजूद से इनकार जायज़ नहीं है, ठीक है?
دیکھیے، دنیا کی تقریباً ہر مذہب میں، ہر معاشرے میں، ہر قوم میں کسی نہ کسی شکل میں جنات کا تصور موجود ہے۔ ہر شخص کے پاس کوئی نہ کوئی کہانی یا تجربہ مل جاتا ہے جنات کے تعلق سے۔ ہوں، سوائے ان لوگوں کے جو خدا کے ہی منکر ہیں، تو پھر وہ جنات کو کیا مانیں گے؟ ٹھیک ہے؟ اب یہاں پر جنات جو ہے یہ چھپی ہوئی مخلوق ہے۔ ہوں، اور جو پوشیدہ چیز ہے، جو خفیہ ہے، جو غیب میں ہے، اس کو جاننا سب سے مشکل کام ہے۔ ہم تو جو چیزیں ہمارے سامنے موجود ہوتی ہیں ان کو ہی اچھی طرح سے نہیں جانتے، تو جو مخلوق غائب میں ہے، جن کو ہم نے کبھی دیکھا نہیں ہے، ہمارے حواس خمسہ سے پوشیدہ ہے، ہاں، تو اس کے بارے میں دعوے کے ساتھ بات کرنا پھر کیا ہے؟ درست نہیں، رائٹ؟ اسی لیے جنات کے بارے میں گفتگو کرتے وقت بہت زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت ہے۔ سنی سنائی باتوں پر یا کسی کے ذاتی تجربوں پر، ہم، ایسے ہوتے ہیں ویسے ہوتے ہیں، یہ باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے؟ لوگوں کے گھڑے ہوئے قصے، فلموں، کہانیوں یا لوگوں کی روایات سے اس کو علم کی بنیاد نہیں بنا لینا چاہیے۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا ہے، کسی کا اگر ذاتی تجربہ ہے، ہاں، تو وہ صرف اسی شخص کے لیے حجت ہو سکتا ہے، ہمارے لیے دلیل نہیں بن سکتا۔ ٹھیک ہے؟ نہ ہم اس کی بنیاد پر اپنے ایمان میں تبدیلی کر سکتے ہیں، نہ عقیدے میں کوئی نیا تصور قائم کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزوں سے محتاط رہنا۔ ٹھیک ہے؟ اب جو جنات ہے، شیطان ہے، اب ان کے بارے میں جیسے قرآن میں کیا آتا ہے، کانا من الجن ففسق عن امر ربہ، سورہ کہف میں آتا ہے، شیطان جو ہے یہ تمام کس میں سے ہے؟ جنات میں سے ہے۔ ٹھیک ہے؟ وہ جنات میں سے تھا، کانا من الجن، یعنی شیطان جنات میں سے ہے، اور اسی اعتبار سے وہ انسان کے ایمان کے لیے بھی کیا ہے؟ خطرہ بن سکتے ہیں، نیک اعمال میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ لیکن ہمیشہ ایک بات ہم یاد رکھنا ہے کہ جنات کے وجود سے کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ٹھیک ہے؟ جنات ہیں، ہمارے ساتھ بھی موجود ہیں، ان میں بھی نیک ہیں، ان میں بھی بد ہیں، رائٹ؟ لیکن ایک بنیادی اصول ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ ٹھیک ہے؟ اس لیے نہ ہمیں جنات کا خوف اپنے سر پر سوار رکھ کر لینا چاہیے، ہاں، نہ ہر مسئلے کو جنات سے جوڑ دینا چاہیے، نہ پھر ان سے ڈر کے زندگی گزارنی چاہیے۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزیں ایک اعتدال میں ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں چھپا کر رکھا ہے ہم سے، تو یہ اللہ کا بہت زیادہ شکر ہے، الحمدللہ کہنا چاہیے اس کے لیے کہ وہ مخلوق ہم سے چھپی ہوئی ہے، لیکن ان کی موجودگی ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو اکثر ہم لوگوں میں دو انتہا پائی جاتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ دو انتہا پسند رویے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا ان کا سرے سے انکار کہ جنات ہے ہی نہیں، ہم نہیں مانتے جنات ہے، یہ ایک ہوتا ہے، حالانکہ قرآن ان کا ذکر کرتا ہے۔ اور دوسری کیا انتہا ہوتی ہے؟ غلو کرنا، یعنی جنات کو خدا کا درجہ دے دینا، ان کی عبادت شروع کر دینا، ان سے مدد، ان سے پناہ مانگنا۔ تو یہ دونوں رویے جو ہے یہ درست نہیں ہے۔ درست کیا ہے پھر؟ درست راستہ کیا ہے پھر؟ صحیح راستہ کیا ہے؟ جہاں تک قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے وہیں تک بس رک جانا، جو بتایا گیا ہے اس کو مان لینا ہے، جو نہیں بتایا گیا ہے اس میں پھر غیر ضروری کھوج، قیاس آرائیاں اور سنی سنائی باتیں، من گھڑت باتیں، ان سے بچنا چاہیے، کیونکہ جنات کا تعلق بھی ایک درجے سے کیا ہے؟ علم غیب سے ہے، right؟ اور غیب کے معاملے میں کیا کرنا چاہیے؟ ہم؟ خاموشی، right؟ ہمارا ایمان ہے، ہم مانتے ہیں کہ اللہ کی مخلوق ہے، لیکن اس میں زیادہ کھوج نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے؟ تو چلیے آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں اس سورہ میں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا۔ قل کہہ دیجئے، اوحی وحی کی گئی، الیہ میری طرف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص خطاب، خاص خطاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ باتیں وحی کی جا رہی ہیں، یعنی میں نے خود دیکھا نہیں ہے ان کو، ٹھیک ہے؟ میں نے خود یہ اپنے دل سے نہیں بتا رہا ہوں، بلکہ مجھے وحی کی گئی ہے۔ قل اوحی الیہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میری طرف وحی کی گئی ہے۔ کیا وحی کی گئی ہے؟ انہ، کہ بے شک وہ
इस्तमा, गौर से सुना, नफरुन, इस्तमा का फाइल आ रहा है नफरुन, एक ग्रोह ने। नफरुन जो होता है नफर, 3 से 10 की जमात के लिए आता है, 3 से 10 की तादाद के लिए, ठीक है? तो एक जमात ने सुना, मिनल जिन्नी, किसमें से थी वो जमात? जिनों में से, ठीक है? तो मेरी तरफ वही की गई है कि जिनों की एक जमात ने गौर से सुना। देखिए, इस्तमा जो है ना, ये समा से डिफरेंट है। समिया क्या होता है? वो सुना। इस्तमा क्या होता है? इसमें देखिए हुरूफ ज़्यादा हो गए, हाँ? ता आ गया इसमें। तो जब हुरूफ ज़्यादा हो जाते हैं ना, तो उसमें शिद्दत आती है, ताकीद आती है, राइट? एहतिमाम आता है। तो यहाँ पे इफ्तियाल में है ये, इसके माने होते हैं बहुत तवज्जो के साथ सुनना, गौर से सुनना, ठीक है? एकदम फ़ोकस होके। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप कह दीजिए कि मेरी तरफ वही की गई है कि जिनों की एक जमात ने गौर से सुना। क्या सुना? कुरान, ठीक है। इन्ना, बेशक हमने, समिअना, हमने सुना, क्या सुना? कुरआनन अजबा, आगे आ गया, ठीक है। एक अजीब कुरान, बेशक हमने एक अजीब कुरान सुना है। ये अजीब क्या है? अजबा। हुँ? हमारे पास ना अजीब जो है ना एक नेगेटिव माने में इस्तेमाल होता है। लेकिन नेगेटिव माने नहीं होते। अजबा के माने होते हैं हैरान-कुन, और यहाँ पे मस्दर के माने आ रहा है। ताज्जुब होना, ठीक है? और मस्दर जो है ना, जब सिफ़त बन के आता है ना, तो उसमें बहुत ज़्यादा मुबालगा होता है, उसमें बहुत ज़्यादा क्या कहेंगे, शिद्दत होती है। यानी बहुत ही ज़्यादा हैरान-कुन, ठीक है? हैरत अंगेज़। तो हमने एकदम बहुत ज़्यादा हैरान-कुन कुरान सुना है। अब ये वाक़या कहाँ पेश आया? हुँ? ये कब सुना इन्होंने? सही हदीस में आता है कि इब्न अब्बास की ही रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग की गर्ज से अपने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम की एक जमात के साथ उकास के बाज़ार की तरफ गए, ठीक है? उकास और ज़ुल्मजाज़ जो थे ना, यहाँ पर मेले लगते थे, बाज़ार लगते थे, ठीक है? जिसमें बहुत बिज़नेस होता था, और इसके अलावा खाने-पीने के सामान भी होते थे, शेर व शायरी की भी मजलिसें वहाँ पे सजती थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी जगहों पर जाकर तबलीग किया करते थे। बहुत ज़्यादा क्राउड है, तो इसलिए, यानी जहाँ लोग पाए जाते हैं, वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकर अल्लाह का कलाम सुनाते हैं, तबलीग करते हैं, राइट? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उकास के बाज़ार की तरफ रवाना हुए। ये वो वक़्त था जब जिन्नात का आसमान की तरफ परवाज़ करना बंद हो गया था। देखिए, जिन्नात ना ऐसी मखलूक है जिनको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, कहीं भी घूम सकते हैं, ठीक है? एरियल मखलूक है, हवा में इधर-उधर कहीं भी घूम सकते हैं, ठीक है? कुरान के नुज़ूल से पहले, कुरान नाज़िल होने के पहले वो आसमान में जाया करते थे, ठीक है? आसमान में उनकी जगह थी, बैठने की जगह, ठीक है? उनके क्या कहेंगे स्पॉट्स थे, यहाँ पे बैठ के गपशप करते हैं, वहाँ पे बैठ के, ठीक है? जब कुरान का नुज़ूल शुरू हो गया, कुरान नाज़िल होना जब शुरू हुआ, तो एकदम पूरा आसमान में लॉकडाउन हो गया, ठीक है? पूरा लॉकडाउन। अब देखिए, अचानक अगर लॉकडाउन होता है, तो समझ में नहीं आता ना कि हुआ क्या? ये लॉकडाउन क्यों हो गया? ये सब बंद क्यों हो गया? हम तो अभी जाते थे उधर, इधर-उधर सब जगह घूमते थे, ये अचानक ऐसे क्यों हो गया? राइट? तो इनको भी इल्म नहीं था क्या हुआ, ठीक है? तो क्या बताते हैं कि हाँ, ये वो वक़्त था जब जिन्नात का आसमान की तरफ परवाज़ करना बंद हो गया था, यानी ऊपर नहीं जा सकते थे। वो आसमान के करीब जाने की कोशिश करते तो शिहाब साक़िब उनका ताक़ुब करते। उन्होंने उसका ज़िक्र अपनी कौम के सरदारों से किया। एक और रिवायत में आता है कि उन्होंने ये बात इब्लीस के पास जाकर कही। तो वो बोला, "ज़रूर कोई ऐसा हादिसा रोनुमा हुआ है, जिसकी वजह से आसमान पर जाना तुम्हारा रोक दिया गया है। कोई अहम बात है। इसलिए ज़मीन के मशरिक़ और मग़रिब में फैल जाओ, चप्पा-चप्पा छान मारो और देखो कि क्या हो रहा है, क्यों ऐसा हुआ है?" मतलब ये क्यों अनयूजुअल हुआ है। तो इसी तलाश में जिन्नात का एक गिरोह उस जगह से गुज़रा जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ अदा कर रहे थे, और नमाज़ में कुरान मजीद की सूरह तहा की तिलावत कर रहे थे। उन्होंने जब ये सूरत सुनी तो हैरान हो गए और कहने लगे, वल्लाही यही वो चीज़ है जिसकी वजह से हमें रोक दिया गया। अच्छा ये है जिसकी वजह से लॉकडाउन हुआ, ठीक है? फिर वो अपनी कौम की तरफ गए और वहाँ जाकर उन्होंने जो सुना था वो सुनाया, और जो जाना वो बताया, और अपने ईमान लाने का भी ऐलान कर दिया। देखिए साथ ही
ایمان لانے کا بھی اعلان کر دیا. اب یہاں پر یہ جو واقعہ ہے نا، یہ اس واقعے سے مختلف ہے جس کا ہم نے ذکر سورہ احقاف میں پڑھے تھے. ٹھیک ہے، سورہ احقاف میں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنا تھا نا، وہ جن جو تھے نا وہ اہل کتاب کے تھے، کیونکہ وہاں پر دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی کتاب کا ذکر کر رہے تھے وہ. لیکن یہ جن جو ہے یہ مشرک جن ہے. ٹھیک ہے، جیسا کہ آگے آئے گا اسی صورت میں. ٹھیک ہے، اور یہ بھی یاد رکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنوں سے ملاقات ایک سے زائد بار ہوئی ہے. کچھ ان کی تعداد آتی ہے 6. ٹھیک ہے، مطلب مختلف واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنات کو قرآن مجید جو سنایا تھا نا، اس کی کچھ 6 روایات ملتی ہیں، 6 بار. ٹھیک ہے، تو اس کے علاوہ بھی ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ عالم، اس کا لیکن تاریخ میں ذکر نہیں ملتا. اب کیا ہوا، جنہوں نے یہ کلام سنا انہوں نے اس کلام کی بہت تعریف کی اور کہا کہ یہ تو بہت ہی حیرت انگیز کلام ہے. اور آنن عجبا، اور فوراً سمجھ گئے. ٹھیک ہے، اور کیا کہا، یہدی الی الرشد، یہدی وہ رہنمائی کرتا ہے. کون؟ قرآن. کس کی طرف؟ الی الرشد، ہدایت کی طرف. قرآن رہنمائی کرتا ہے ہدایت کی طرف. ہدایت، رشد کے معنی یہاں پر کیا ہے؟ رشد کے معنی یہاں پہ حق، ایمان، درست بات، یہ تمام معنی ہیں. یعنی قرآن راہ دکھاتا ہے کس کی طرف؟ حق کی طرف، ایمان کی طرف، درست بات کی طرف. تو کیا ہوا، تو فآمنا، تو ہم ایمان لائے بھی اس پر، تو ہم اس پر ایمان لا لیے. اس کتاب سے ہمیں پتا چلا کہ ایمان لانا ہے اللہ پر، تو ہم مان گئے. اور کیا کہتے ہیں، ولن نشرکا، اور ہرگز نہیں ہم شرک کریں گے، بربنا احدا، اپنے رب کے ساتھ کسی کو. ہم اب اپنے رب کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں کریں گے. لن جو ہوتا ہے نا تاکید کے لیے آتا ہے، فیوچر، مستقبل کی تاکید. نیور ایور، ہم اب کبھی بھی اپنے رب کے ساتھ کسی کو بھی احدا، کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہرائیں گے. دیکھیے یہ تھا ان کا ریاکشن. پہلی بار قرآن سنا تو سمجھ گئے کہ قرآن کیا کہتا ہے. کتنا خیر تھا نا، سمجھ گئے کہ یہ حق ہے، یہ درست بات ہے. ٹھیک ہے، اور کیا کہتے ہیں، اور کہتے ہیں وہ انہ تعالی، اور بے شک وہ، کون؟ اللہ تعالیٰ، تعالی بلند ہے، جدو ربنا، ہمارے رب کی شان. اور یہ کہ ہمارے رب کی شان بہت زیادہ کیا ہے، بلند ہے، جد ہے. جد کس کو کہتے ہیں؟ جنرلی نا جد کا معنی بزرگی کے لیے آتا ہے، عظمت کے لیے، جلال، اقتدار کے لیے، دوسروں کے مقابلے میں بلند ہونا. حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ کان الرجل اذا قرأ البقرہ و آل عمران جدا فینا، کہ ہم میں سے جو شخص سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران پڑھ لیتا ہے وہ ہم میں بلند مرتبہ سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس کا درجہ ہم سے زیادہ ہو جاتا ہے. تو جد کے معنی کیا ہے؟ بلند مرتبہ، عظمت والا. تو کیا کہتے ہیں، اور وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا، اور یہ کہ ہمارے رب کی شان بہت بلند ہے، اونچی ہے. مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا، مَتَّخَذَ نہیں بنائی اس نے، صاحبتن کیا، کوئی بیوی، ولا ولدا، اور نہ کوئی بیٹا. نہ اس کی اپنی کوئی بیوی ہے اور نہ کوئی اولاد ہے. بیوی اولاد کا تصور کس میں تھا؟ بیوی ہے، اولاد ہے، عیسائی. تو یہ تمام ان کو کہاں سے تعلیم ملی تھی؟ ان کے شیطانوں نے بتایا تھا کہ ایسے گاڈ ٹرینیٹی ہے، رائٹ، اس کی بیوی بھی ہے، اولاد بھی ہے. تو اب کیا کرتے ہیں، اپنی پچھلی باتوں کی تردید کرتے ہیں. اس کی نہ کوئی بیوی ہے، نہ اس نے کوئی بیوی بنائی ہے، اور نہ ہی اولاد ہے. صاحبتن جو ہے نا، صاحبہ کا لفظ صاحب سے ہے. صاحب کس کو کہتے ہیں؟ ساتھی کو. صحبت بھی اسی سے ہے، صحبت، کمپنی، ساتھ، یعنی ساتھی، دوست مراد ہے. تو بیوی کو صاحبہ کیوں کہا گیا ہے؟ وہ ہمارے ساتھ ساتھ ہوتی ہے نا، ہمیشہ ساتھی ہوتی ہے. تو عزت اور آنر کے معنی میں بھی صاحبہ کا لفظ آتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن عربی میں یہ لفظ بیوی کے لیے استعمال ہوتا ہے، زوجہ کی طرح ہے، سمجھیے. ٹھیک ہے، اور بیوی بھی ہمیشہ ساتھ ہوتی ہے، دوست بھی ہوتی ہے. تو کیا کہا جا رہا ہے، متخذ صاحبۃ ولا ولد، اللہ کی نہ کوئی بیوی ہے، نہ اولاد، نہ اس کے بچے ہیں. عام زبان میں جیسے ہم کہتے ہیں نا، وہ ان سب چیزوں سے بہت اونچا ہے، بہت بلند ہے.
देखिए बीवी बच्चे होना ये इंसानों की कमजोरी है। इंसानों को जरूरत होती है ना सहारों की, बीवी की, बच्चों की। लेकिन अल्लाह ताला को ऐसी कोई जरूरत नहीं है। इसीलिए उसने ना किसी को अपनी बीवी बनाया है, ना औलाद बनाया। फिर आगे क्या फरमाया है, वो अन्नहु, और बेशक वो, काना, वो था, यकूलु, कहा करता, सफी होना। सफी होना सफी से है, ठीक है, मुरक्कब इजाफी। सफी किसको कहते हैं? सीन फा हा, सफी सिंगुलर है, सुफहा जमा है। हम्म, सफी कहते हैं जाहिल को, बेवकूफ को, अहमक को। हम्म, हल्कापन जिसमें होता है ना उसको, यानी जिसमें कोई गहराई नहीं होती, डेप्थ नहीं होती ना, कोई गौर फिक्र नहीं करता, उसको कहते हैं सफी, बेवकूफ, ना समझ। तो यहाँ पर किसकी तरफ इशारा है? इब्लीस की तरफ, ठीक है। और बेशक वो था, कहा करता, हमारा बेवकूफ, यानी हमारे अंदर का ना समझ, अल्लाह अल्लाह पर क्या कहता? शताता, ज्यादती की बात, हद से बड़ी हुई बात कहता। हमारे अंदर का, हमारा जो बेवकूफ है यानी इब्लीस जो है, वो अल्लाह के बारे में नाहक झूठी बातें कहा करता था, ठीक है। अब आपको पता है जो इब्लीस का मुकालिमा आता है सूरह आराफ में, हम्म, तो वो किस तरह से हद से बड़ी हुई बातें करता है अल्लाह ताला से, रूडली बात करता है ना, वबीमा अगवैतनी, तूने मुझे गुमराह किया। और इसके अलावा भी जो बातें करता है, तो वो कोई समझदारी वाली बातें नहीं थी। तो क्या कहा है, हमारे पास तो एक बेवकूफ है जो हमारे अंदर जो अहमक है, एक स्टूपिड है पर्सन, तो वो क्या कहता है अल्लाह ताला पर? शताता, ज्यादती वाली बातें करता है, हद से बड़ी हुई बात करता है। अब आप देखिए, जो शख्स किसी की इज्जत करता है, तो गोया वो अपनी खुद की इज्जत करता है। अगर आप किसी की इज्जत करते हैं, तो आप दरअसल आपकी इज्जत करते हैं। क्यों कहते हैं अपनी इज्जत अपने हाथ में है? क्यों कहते हैं? जब आप किसी को इज्जत देते हैं, तो दरअसल आप दूसरे के दिल में अपनी जगह और अपनी इज्जत मुकाम बनाते हैं। होता है या नहीं? और अगर आप किसी की बेइज्जती करने पर तुल जाएँ, तो दरअसल आप अपनी इज्जत को भी नीलाम कर रहे होते हैं, राइट? तो यहाँ पर भी इब्लीस ने अल्लाह ताला की शान में जो कुछ कहा, हुँ, और हालाँकि अल्लाह ताला की ज़ात बुलंद है, तआला जद्दु रब्बिना, जिसका ये खुद एतराफ़ भी कर रहे हैं। और हम भी हर नमाज़ में पढ़ते हैं ना शुरू में, व तआला जद्दुका, राइट? इक़रार करते हैं, या अल्लाह तेरी शान बहुत बुलंद है। तो यहाँ भी जो लोग अल्लाह ताला के बारे में नारवा बातें करते हैं, ये सब क्या है? नासमझ लोग, सुफ़हा हैं, अहमक लोग। और सबसे पहले इस नासमझी का सबूत किसने दिया? इब्लीस ने। क्योंकि यहाँ पे देखिए हर एक वाहिद है, काना वाहिद है, यक़ूलु वाहिद है, सफ़ी वाहिद। तो ये इब्लीस है, और उमूमी माने लेंगे तो सभी इसमें आ जाते हैं, यानी उसके फॉलोवर्स। राइट? अब ये जो बातें हैं ना सारी, ये गुफ्तगू जो है ये जिन्नात की है, हुँ, जिसको वही के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाया गया। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम तक, राइट? तो हमको पता चलता है इससे कि जिन्नात ने कुरान सुनकर क्या किया, उनका रिएक्शन क्या था, उनके तासुरात क्या थे, फीडबैक क्या था उनका। जैसे हमारा भी होता है ना कुरान सुनकर फीडबैक, हमारे भी तासुरात होते हैं, जैसे हम सूरा होने के बाद लेते हैं तासुरात, राइट? तो हर एक अपने-अपने ज़र्फ़ के मुताबिक तासुरात देता है ना? रिएक्शन देता है, फीडबैक देता है। तो जिन्नात ने भी जब कुरान सुना, तो उन्होंने क्या फीडबैक दिया? उसको अल्लाह ताला रिकॉर्ड कर रहे हैं, राइट? तो इन्होंने क्या कहा, हमारा अंदर का तो एक बेवकूफ़ था, हमारे अंदर का एक इडियट था, वो अल्लाह के बारे में बहुत खिलाफ़ हक़ बातें करता था, राइट? और क्या है? व अन्ना, और बेशक हमने, ज़नन्ना, हमने गुमान किया, अल्लन, के हरगिज़ नहीं, तक़ूला, कहेंगे, कौन? अल इंसु वल जिन्नु, इंस इंसान और जिन, क्या कहेंगे? अलल्लाहि, अल्लाह पर, कज़िबा, झूठ। हुँ, क्या कहते हैं? और ये कि हमारा ख़याल था, हमारा गुमान था कि इंसान और जिन अल्लाह पर हरगिज़ झूठ नहीं बोलेंगे, ठीक है? हम सोचा करते थे, हम ख़याल करते थे, हम गुमान करते थे कि इंसान और जिन अल्लाह पर झूठ नहीं कह सकते,
جو بھی کہتے ہیں سچ کہتے ہیں. اب یہ خود اعتراف کر رہے ہیں اپنے غلط خیالات کا. تو یہاں پر جنات کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارا یہ خیال ہوا کرتا تھا، ہم ہم کس قدر غلط تھے، ناسمجھ تھے. اور یہ کہ ہمارا خیال تھا کہ انسان اور جن اللہ پر ہرگز جھوٹ نہیں بولیں گے. اور کیا ہے؟ وہ انہو اور بے شک وہ کانا تھے رجالن کچھ لوگ من الانسی انسانوں میں سے یعوذونا وہ پناہ مانگا کرتے تھے برجال من الجن کچھ لوگوں کی جنوں میں سے. فزادوہم رہقا تو بڑھا دیا ان کو رہقا تکبر میں، سرکشی میں. کس چیز میں؟ زیادتی میں. اب یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں؟ کچھ رجال من الانسی ہیں، ٹھیک ہے، کچھ لوگ انسانوں میں سے ہیں، اور کچھ کیا ہے؟ من الجن ہے. تو انسانوں میں سے کچھ لوگ کیا کرتے تھے؟ یعوذونا وہ پناہ لیا کرتے تھے، پناہ مانگا کرتے تھے کس کی؟ برجال من الجن جنوں میں سے کچھ لوگوں کی. ٹھیک ہے، دیکھیے رجال ہے نا، یہ مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے آتا ہے اور جنوں کے لیے بھی آتا ہے. اب جیسے ہم لوگ مانے کر رہے ہیں نا، تو جنوں میں بھی مذکر مؤنث دونوں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر انس کا بھی رجال ہے، یعنی انسانوں کے بھی کچھ لوگ اور جنوں کے بھی کچھ لوگ. ٹھیک ہے، یعنی اور یہ کہ انسانوں میں سے کچھ لوگ جنوں میں سے کچھ لوگوں کی پناہ مانگا کرتے تھے، ان سے ریکویسٹ کرتے تھے کہ ہم کو پناہ دی جائے. دیکھیے عام طور پر کیا ہوتا تھا، عربوں کا ایک طریقہ تھا کہ ہاں کہ وہ صحرا میں جب سفر کرتے تھے، جنگلوں میں جب جاتے تھے نا، تو آبادیاں بہت دور دور ہوتی تھی اور سفر کیسے رہتے تھے؟ لمبے لمبے تھے. تو اب راستے میں ان کو رات گزارنا ہوتا تھا، تو ان کو ڈر ہوتا تھا کہ یہ جو اندھیرا ہے، یہ جو جنگل ہے، یہاں پر جن ہوں گے. ٹھیک ہے، اور وہ ہم کو نقصان دیں گے. تو وہ کیا کرتے تھے؟ وہ ان تمام شر سے بچنے کے لیے جنوں کی پناہ مانگا کرتے تھے. کیا کہتے تھے؟ میں اس وادی کے جن کی پناہ لیتا ہوں. تو اس کی طرف یہاں پر اشارہ ہے. ٹھیک ہے، یاد رکھیے اللہ کے سوا کسی سے پناہ لینا سب شرک ہے، سب شرک ہے. صرف اللہ ہی کی پناہ مانگنا چاہیے. پناہ کیا ہوتا ہے؟ پناہ لینا کیا ہوتا ہے؟ ریفیوج، شیلٹر. دیکھیے ایک ایسی اگزامپل یاد رکھیے، جیسے مرغی کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا، تو وہ کیا کرتی ہے؟ جہاں بھی جاتی ہے، ابھی بچے جسٹ بورن ہیں، چھوٹے چھوٹے ہیں، رائٹ؟ تو وہ کیا کرتی ہے؟ اپنے پروں کے اندر تمام بچوں کو لے لیتی ہے، رائٹ؟ اوپر سے اگر چیل جا رہی ہے تو وہ کیا کرتی ہے؟ ایسے چھپا لیتی ہے گویا کوئی ہے نہیں، صرف وہ ہے. تو وہ مرغی نے اپنے بچوں کو پناہ دی. یعوذ، اعوذ یعوذ. تو اعوذ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ اعوذ ہم جو پڑھتے ہیں قرآن پڑھنے سے پہلے، اس کے معنی کیا ہے؟ میں پناہ مانگتا ہوں یا میں پناہ میں آتا ہوں باللہ اللہ کی. تو گویا ہم اللہ کی پناہ مانگتے ہیں، اللہ کے شیلٹر میں، اللہ کی حفاظت میں جانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیے کس طرح سے وہ پورا کور کر لیتی ہے نا اپنے بچوں کو مرغی، ایک دم کچھ بھی نظر نہیں آتا. تو یہ ہوتا ہے پناہ. تو یاد رکھیے اللہ کے سوا کسی کی بھی پناہ نہیں لینا ہے. اگر کوئی لیتا ہے تو وہ شرک کرتا ہے. ہم کو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دعائیں بھی سکھائی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ کیا دعا ہے؟ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. میں پناہ میں آتی ہوں بی کلمات اللہ، اللہ کے کلمات کی پناہ. یعنی اللہ کے کلمات کیا ہیں؟ اللہ کے کلمات، قرآن بھی اللہ کا کلمہ ہے. التامات، تامات بھی کیا ہے؟ تمام، پورے کے پورے، کامل. کس سے؟ من الشر، شر سے. ما خلق جو تو نے پیدا کیا. اللہ تعالیٰ جو بھی شر تو نے پیدا کیا ہے نا، جتنی بھی برائیاں ہیں، جتنی بھی نقصان دینے والی چیزیں ہیں، ان سب سے میں اللہ تعالیٰ تیرے کلمات کی پناہ میں آتی ہوں. تو کوئی شخص اس کو پڑھتا ہے تو وہ زمین پر پائے جانے والے شر سے محفوظ رہتا ہے. Right؟ اسی طرح حدیث میں آتا ہے نا کہ جو شخص صبح کے وقت آیت الکرسی پڑھتا ہے وہ شام تک جنوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں رہتا ہے. Right؟ یعنی اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتا ہے، جنوں سے بچ جاتا ہے، محفوظ رہتا ہے. اس کو کوئی بھی جن نقصان نہیں دے سکتا. Right؟ جن انسانوں کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں. Right؟ جن اور بھی شکل میں، سانپ کی بھی شکل میں آتے ہیں. حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ کا دشمن ابلیس ایک شعلہ لے کر آیا
ताकि उसे मेरे चेहरे पर डाल दे। तो मैंने 3 मर्तबा कहा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनका, यानी मैं अल्लाह की पनाह लेता हूँ तेरे से। फिर मैंने इरादा किया कि उसे पकड़ लूँ, और अल्लाह की कसम अगर मेरे भाई सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ ना होती, तो मैं उसे बाँध देता और मदीना के बच्चे उसके साथ खेलते। राइट? तो इसमें भी और भी ऐसे वाक़यात हैं जिनमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन को निकाला और उससे जाने के लिए भी कहा, राइट? अगर कोई देखिए ऐसी चीज़ आपको नज़र आती है, हुँ, तो सबसे पहले तो दुआ पढ़ना चाहिए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या पढ़ा? अऊज़ु बिल्लाहि मिनका, यानी मैं अल्लाह ताला तेरी पनाह में आता हूँ इससे, राइट? और वैसे भी जिन गंदी जगहों पर ये रहते हैं ना, जैसे कि टॉयलेट्स में, तो वहाँ भी हमको जाने से पहले दुआ पढ़कर जाना चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस, राइट? तो जो दुआ पढ़ के जाता है तो फिर वहाँ से जिन भाग जाते हैं, इंसान फिर महफूज़ हो जाता है, राइट? तो ये चीज़ें ना हम बच्चों को भी शुरू से बताना है, राइट? क्योंकि एक आदत हो गई ना, फिर इंसान कभी भूलता नहीं है, राइट? इसी तरह ये भी आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के वक़्त अजवा, खजूर और खाने के लिए कहा है। वो भी क्या है, हर तरह के ज़हर से, ये तमाम जो शर है ना, उससे महफूज़ रखती है, राइट? और इन सब से बढ़कर क्या है, अल्लाह ताला का कलाम, जो इंसान को इन चीज़ों से मुकाबले के लिए मजबूत करता है, राइट? तो याद रखिए, अगर कभी कोई ऐसी चीज़ किसी शख्स को नज़र आ जाए, हुँ, कोई ऐसी चीज़ देख ले, तो फ़ौरन आयतल कुर्सी पढ़ लेना चाहिए, ठीक है? आयतल कुर्सी हिफ़ाज़त है, प्रोटेक्शन है, और आयतल कुर्सी पढ़कर ना ये भी कहना चाहिए कि आप यहाँ से चले जाओ, ठीक है? तो देखिए, याद रखिए, इंसान को ना अल्लाह ताला ने जिनों पर फ़ौक़ियत दी है, ठीक है? इंसान जो है ना, उनको फ़ज़ीलत है जिनों पर, जिन कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं आपको इससे पहले भी ये बात बताई हूँ ना, कि जिनों में जो सबसे बड़ा जो होता है ना, उनका जो सबसे बड़ा ऐज में उम्र रसीदा, या आप कहेंगे बहुत एक्सपीरियंस वाला तजुर्बेकार जिनों में का, तो उसकी जो अकल होती है ना, वो 6 से 8 साल के बच्चे की इतनी होती है, ठीक है? तो वो कुछ नहीं बिगाड़ सकते, ठीक है? अपने आप को मजबूत करना है अल्लाह ताला के कलिमात के साथ, ठीक है? अल्लाह की पनाह लेना है, और फिर इनके वजूद से इनकार नहीं करना है, ये अपना-अपना काम कर रहे हैं। देखिए, एक बात हमेशा याद रखिए कि अगर आप इनमें इंटरेस्ट लेंगे ना, तो फिर वो आप में इंटरेस्ट लेंगे। अगर आप उनकी खोज करेंगे, तो फिर वो आपके पीछे पड़ जाएँगे। ये तमाम चीज़ें जो है ना, ये एक रुख है, अल्लाह ताला ने उनको पोशीदा रखा है, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, शुक्र है, ठीक है? वो खुफिया हैं हमसे, लेकिन उनसे डरना नहीं चाहिए, ठीक है? उनकी अक़ल जो है या उनका शऊर जो है, वो बहुत कम है, वो कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आगे देखिए वो कहते भी हैं, "वअन्नहु काना रिजालुम मिनल इंसी यऊज़ूना बिरिजालिम मिनल जिन्नि।" कुछ लोग इंसानों में से ऐसे हैं जो जिन्नों की पनाह लेते हैं। आज़ा यऊज़ु क्या है? किसी की पनाह तलब करना, तावीज़ भी इसी से है। तावीज़ क्या है? जो लिखते-लिखाते हैं। तो अल्लाह के अलावा किसी की अगर कोई मदद माँगता है, चाहे कोई फ़रिश्ता हो, कोई जिन हो, ये सब शिर्क है, ठीक है? तो ऐसे तावीज़ से बचना चाहिए, ऐसी पनाह से बचना चाहिए, सख्त परहेज़ करना है। ये सारा अपना ईमान ज़ाया कर देते हैं। देखिए, कुरान इन्होंने जब सुना जिन्नात ने, इसीलिए कहा जाता है ना कुरान को फुरकान। इनको सब समझ में आ गया, सही क्या है, गलत क्या है। हम पहले गलत थे, सही तो ये है, हक़ ये है, दुरुस्त बात ये कहता है, यहदी इलर रुश्दी। तो सबसे पहला सबक कुरान से क्या मिलता है? तौहीद का, अकीदा दुरुस्त होता है। तो जिन्हों के समझ में आ गया, लेकिन हम इंसान सारी-सारी ज़िंदगी कुरान पढ़ते हैं, लेकिन हमारा अकीदा दुरुस्त नहीं होता। तो यहाँ पर क्या कहते हैं कि देखो ये कैसे है? ये इंसान कैसे स्टूपिड लोग हैं, ये तो जिन्हों की पनाह लेते हैं। अब देखिए, कोई मतलब कोई बहुत ज़्यादा छोटा है, नासमझ है, जिसको कोई अकल नहीं है। अब उसकी कोई पनाह ले रहा है, तो फिर वो तो चढ़ जाएगा ना, वो और फूल जाएगा, राइट? अकड़ दिखाएगा, फिर वो क्या होता है, फिर हावी होता है, राइट? तो कहते हैं कि ये कैसे हैं ये लोग, ये जिन्हों की पनाह ले रहे हैं। तो क्या हुआ इस चीज़ ने, फ़ज़ादुहुम रहक़ा, तो ज़्यादा किया उनको, बढ़ा दिया उनको रहक़ा। रहक़ रहक़ के माने वैसे तो छा जाना के आते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, सरकशी के। हुँ, तो इंसानों की इस गलती ने
یا اس غلط عمل نے یا اس حرکت نے جنوں کی سرکشی اور بڑھا دی. ٹھیک ہے. جن اپنے آپ کو بڑی شے سمجھنے لگے. دیکھو انسان ہم سے تو ڈرتے ہیں، حالانکہ اللہ نے انسانوں کو جنات پر فضیلت دی ہے، فوقیت دی ہے. کیا دلیل ہے اس کی؟ انسان کی فضیلت ہے جنوں پر. جیسے ابلیس نے کیا کہا تھا؟ انا خیر منہ. تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو، جنات کو کیا کہا تھا؟ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کو کہا تھا. یعنی ایک طرح سے انسان کی سپریمیسی جو ہے وہ قبول کرنے کو کہا. لیکن دنیا میں آ کر انسان جب شیطان کے پیچھے لگ جاتا ہے نا تو کیا ہوتا ہے؟ ذلیل ہوتا ہے. اور پھر شیطان اس کو کیا کرتا ہے؟ صاغرین کر دیتا ہے، چھوٹوں میں سے چھوٹا کر دیتا ہے، نچلوں میں سے نچلا. پھر عقیدہ بگڑ جاتا ہے اور حال کیا ہو جاتا ہے؟ اللہ سے ڈرنے کے بجائے جنوں سے ڈرنے لگتا ہے. اب بھی لوگ ڈرتے ہیں نا، پتہ نہیں کیا نقصان کر دیں گے، پتہ نہیں کیا بگاڑ دیں گے. یاد رکھیے نفع نقصان صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. نہ کوئی جن، نہ کوئی انسان، نہ کوئی فرشتہ، کچھ بھی کوئی بگاڑ نہیں سکتا. جتنا آپ ڈریں گے اتنا وہ آپ کو ڈرائیں گے. کیونکہ یہاں پر کیا کہا گیا ہے؟ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. چونکہ وہ ان سے پناہ مانگتے تھے، ان کی پناہ لینا چاہتے تھے جنوں کی، تو اس بات نے ان کی سرکشی، ان کی زیادتی، ان کے ظلم میں اور اضافہ کر دیا. وہ اور پھول گئے. انڈر لائن کر دیجیے اس کو، فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. ان کو سرکشی میں اور بڑھا دیا. یعنی جن پھر انسانوں سے خوب چمٹنے لگے، خوب چڑھنے لگے ان کے اوپر، چھا جانے لگے. رَهَقًا. پھر کیا ہوتا ہے؟ وَأَنَّهُمْ، اور بے شک وہ، ظنوا، انہوں نے گمان کیا یا وہ سمجھتے تھے، کما ظننتم، جیسا کہ تم سمجھتے ہو، جیسا کہ تم نے گمان کیا. ٹھیک ہے. تو ہم یہاں پہ جن اور انس دونوں بھی ہو سکتے ہیں، ظننتم میں بھی جن اور انس دونوں ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ کہ انہوں نے خیال کیا تھا جیسے کہ تم، جنہوں نے خیال کیا یا تم انسانوں نے خیال کیا تھا، کیا؟ ان کہ ہرگز نہیں، یہ بعثا، اٹھائے گا، بھیجے گا، اللہ، اللہ تعالیٰ، احدا، کسی کو. کہ بے شک وہ، انہوں نے، یعنی ان جنہوں نے گمان کیا تھا جیسا کہ تم انسان گمان کرتے ہیں، یا پھر کہ بے شک وہ انسانوں نے گمان کیا تھا جیسا کہ جن گمان کرتے ہیں. یعنی انسان اور جن دونوں کا خیال یہ تھا کیا؟ کہ اللہ تعالیٰ اب کسی کو دوبارہ ہرگز نہیں اٹھائے گا. Right؟ یا یب آسا کے معنی بھیجنے کی بھی آتے ہیں نا، بھیجے گا. تو یہاں پہ یب آسا جو ہے نا، بے شک سے کیا مراد ہے؟ کس کو نہیں بھیجے گا؟ دو چیزیں لی گئی ہیں. سب سے پہلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اٹھایا جانا. ہم، بعض اہل مکہ کیا کہتے تھے؟ اللہ تعالیٰ کوئی نبی نہیں بھیجے گا. نبی کا انکار کرتے تھے نا. تو ویسے ہی جن میں بھی تھے، وہ بھی انکار کرتے تھے. اور دوسرا معنی کیا ہے اس کے؟ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کسی کو بھی نہیں اٹھائے گا خبروں سے. ٹھیک ہے. تو بعض لوگ جس طرح سے یہ مانتے ہیں کہ آخرت نہیں ہے، کوئی نہیں اٹھایا جائے گا، تو اسی طرح جنوں میں بھی ہے کہ ان جنوں نے بھی ویسا ہی گمان کیا تھا جیسے کہ تم انسان گمان کرتے ہو. 1 سے 7 آیت میں کیا بتایا گیا ہے؟ اس کا خلاصہ کیا ہے؟ جنہوں نے جب قرآن سنا تو سب سے پہلے تو وہ ایمان لائے اور وہ قرآن کو سمجھ گئے. ایک حیران کن زبردست ہم نے قرآن سنا ہے. رائٹ. اور یہ قرآن ہدایت دیتا ہے کس کی طرف؟ درست بات کی طرف، راہ دکھاتا ہے حق کی طرف. تو ہم ایمان لا لیے. اب ہم شرک کبھی بھی نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. اور پھر تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی بلندی کا بھی اعتراف کرتے ہیں. اور کہتے ہیں نہیں، اس کی تو کوئی بیوی نہیں ہے، اس نے تو کوئی بیوی نہیں بنائی، کوئی اس کی اولاد نہیں ہے. رائٹ. ہمارے اندر کا جو ایک بے وقوف تھا نا، وہ اللہ کے بارے میں بری بری باتیں کہتا تھا، شتا تھا، حد سے بڑی ہوئی باتیں، غلطی کا اعتراف بھی کر رہے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے جنوں کے اندر بھی سمجھ بوجھ ہوتی ہے، عقل ہوتی ہے. اسی کے تحت ان کو امتحان میں ڈالا گیا نا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. وہ بھی عبادت کے مکلف ہیں، ان سے بھی حساب کتاب ہوگا. اور یہ کہ ہمارا خیال تھا کہ انسان اور جن اللہ پر ہرگز جھوٹ نہیں بولیں گے، کبھی بھی وہ جھوٹ نہیں بول سکتے. لیکن کیا ہوتا ہے؟ انسانوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو جنوں کی پناہ لیتے ہیں، اور یہ چیز نے ان کی سرکشی میں اور اضافہ کر دیا. وہ اور پھول گئے. لوگوں کا جنوں سے پناہ لینے کا اور جنوں کا انسانوں کے کام آنے کا جو سلسلہ ہے، اس کا بھی قرآن میں ذکر آتا ہے. دیکھیں، آپ کو معلوم ہوگا کہ بعض لوگ کیا کرتے ہیں؟ جن کو قابو کر لیتے ہیں.
حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے بھی جنات کو مسخر کیا گیا تھا، اس کی تفصیلات ہم پیچھے پڑ چکے ہیں، کہ وہ ان کے لیے تعمیر کا کام کرتے تھے، اسی طرح اور بھی بہت سے کام جو ہوتے ہیں نا وہ کرتے تھے۔ تو ان کے بعد بھی بعض لوگ مختلف طریقوں سے جنات کو اپنے تابع کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر ان سے کام لیتے ہیں، خاص طور پر کون سے کام لیتے ہیں؟ جادو وغیرہ کے، ہم، ان کاموں میں ان کو استعمال کرتے ہیں، غلط قسم کے کام لیتے ہیں، ٹھیک؟ اسی طرح مختلف طریقوں سے لوگ جنات کو بھی پکڑ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، ان سے الٹے سیدھے کام کراتے ہیں۔ سورہ انعام میں کیا آتا ہے؟ سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس دن کا دھیان کرو جس دن وہ ان سب کو اکٹھا کرے گا، کہے گا اے جنوں کے گروہ، تم نے تو انسانوں میں سے بہتوں کو اپنا لیا، اور انسانوں میں سے ان کے ساتھی کہیں گے اے ہمارے رب، ہم نے ایک دوسرے کو استعمال کیا، ہم ہم نے ربنا استمتع بعضنا ببعض، ہم نے بہت خوب استعمال کیا ایک دوسرے کو، اور ہم پہنچ گئے اپنی اس مدت کو جو تو نے ہمارے لیے ٹھہرائی تھی، اجلت لنا، ٹھیک؟ تو کیا کہا جائے گا؟ قال النار مسواکم خالدین فیہا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تم سب کا ٹھکانہ آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، الا ما شاء اللہ ان ربک حکیم علیم۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہر دور میں جنوں اور انسانوں کا کسی نہ کسی طرح ایک انٹریکشن تعلق رہا ہے، خیر پر یا شر پر، right؟ اسی طرح دیکھیے سورہ معاہدہ میں بھی آتا ہے نا، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، تعاون کیا ہوتا ہے؟ مدد، جو کام نیکی اور تقوی کے ساتھ ہے، ان میں سب سے تعاون کرو، اور جو گناہ اور زیادتی کے کام ہے ان میں کسی کا تعاون نہ کرو، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی کسی سے نیکی کے کام پر مدد کرتا ہے تو وہ اس کے لیے فائدہ ہے، اجر ہے، ثواب جاریہ ہے، اور اگر کوئی کسی کے لیے برے کاموں پر مدد کرتا ہے تو پھر اس کی پکڑ ہو۔ تو یہاں بھی کیا بتایا گیا ہے، کہ وہ پناہ لیتے تھے تو پھر اب وہ اور پھول گئے اور اکڑ گئے، اس بات نے ان کی سرکشی میں اور اضافہ کر دیا، پھر وہ خوب چمٹنے لگے انسانوں سے، خوب چڑھنے لگے۔ تو اعتدال کا طریقہ کیا ہے پھر؟ اعتدال کس میں ہے؟ کہ جو قرآن اور جو حدیث نے بتایا ہے اس پر ایمان لانا ہے، ٹھیک ہے، یہ اعتدال ہے، اس سے نہ اوپر نہ نیچے، نہ ان کو خدا بنا لینا ہے اور نہ ان کا سرے سے انکار کرنا، ٹھیک ہے۔ ابھی دیکھیے جنات کی اور تقریر ہے، انشاءاللہ اس کو ہم آگے دیکھتے ہیں مزید وہ کیا کیا کہتے ہیں۔ دیکھیے ہمارے اندر نا ایک وہ خیال پایا جاتا ہے نا، جن مطلب برے، ایسا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے تو ان کے پورے مثبت چیزوں کو یہاں پہ ذکر کر رہے ہیں، تو ان میں بھی اچھے ہیں ان میں بھی برے ہیں، جیسے انسانوں میں اچھے ہیں انسانوں میں بھی برے ہیں۔ چلیے درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی ال محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی ال محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔